SKM91 न्यूज़ चैनल में आप सभी का इस्तकबाल है। बतारीख 23 जनवरी 2025 बरोज़ जुमेरात जामिया रियाजुल इस्लाम का सालाना तकरीरी मुसाबकती अंजुमन बराए तलबा मुनक्किद हुआ, जिसकी सरपरस्ती नाज़िम जामिया हाफिज सैयद एहसन उद्दीन जाहिद साहब ने की और सदारत सदर मुदर्रिस जामिया हाजा ने की, जिसमें मेहमान खुसूसी के तौर पर हज़रत मौलाना अब्दुल कादर फरीद कासमी साहब, नायब नाज़िम इदारा हसीबुल मदारिस कुंडा मडगू ने शिरकत फरमाई। दूसरे मेहमान खुसूसी उस्तादुल असातिज़ा मौलाना फसीउद्दीन नुमानी साहब, मुंतज़िम जामिया हाजा भी थे। हकाम के तौर पर हज़रत मौलाना मुफ्ती मुकर्रम मोहिउद्दीन साहब, उस्ताद हदीस व फ़िक़्ह जामिया इस्लामिया दारुल उलूम हैदराबाद और हकाम दुव्वम हज़रत मौलाना मुफ्ती इनायतुल्लाह शरीफ हुसामी, नाज़िम तालीमात मदरसा रियाजुल जन्ना मौजूद थे। तालिबे जामिया ने इत्मीनान बख्श मुजाहरे किए और आए हुए तमाम मेहमानों ने बड़ी दिली खुशी का इजहार फरमाया और तालिबे जामिया का हक्काम हजरात ने नसीहत के साथ साथ दुआओं से भी नवाजा। आखिर में नायब नाज़िम हाफिज सैयद अनवरुद्दीन माजिद ने कलिमात तशक्कुर के साथ आए हुए मेहमानों का जामिया की तरफ से शुक्रिया अदा किया। सदर मुसाबिका की दुआ पर पहला मुसाबिका का इख्तिताम अमल में आया। बाद ज़ोहर पहला मुसाबिका हुस्ने क़िरात मुनक्किद हुआ, जिसकी सदारत सदर मुदर्रिस जामिया हाजा ने की और मेहमान खुसूसी हज़रत मौलाना हाफिज कारी मोहम्मद अब्दुल्ला कलीमी साहब आलिम शोहरत याफ्ता के तौर पर मौजूद थे और उस्ताद मोहतरम मौलाना फसीउद्दीन नुमानी साहब भी मौजूद थे। हुस्ने क़िरात के मुसाबिक़े में हकाम के तौर पर हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल शफ़ी ज़कवान साहब, कासमी कारी सबाओ आशरा, उस्ताद हदीस व फ़िक़्ह इदारा अशरफुल उलूम हक्काम दुव्वम हज़रत मौलाना हाफिज कारी मुजीबुर रहमान साहब, कासमी उस्ताद जामिया इस्लामिया अल कौसर महबूब नगर मौजूद थे। इस मुसाबिक़े में तालिबे जामिया ने हुस्ने क़िरात से कुरान मजीद की तिलावत फरमाई। हकाम हजरात ने तालिबा को क़िरात के मुताबिक बड़ी अच्छी मालूमात फरहम की। मेहमान खुसूसी की दुआ पर दूसरे मुसाबिक़े का इख्तिताम अमल में आया। आइए देखते हैं हमारे एडिटर इन चीफ इश्तियाक अहमद की ये खास रिपोर्ट। ऐसे ही अहम और ख़ास खबरों के लिए आपके अपने चैनल SKM91 न्यूज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर भी ज़रूर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मदरसा जामिया रियाजुल इस्लाम में हाज़री का मौका मिला है। तलबा इकराम ने का तकरीरी मुसाबिक़ा था। बहुत ही शानदार अंदाज़ में तलबा इकराम ने तकरीरें पेश की है। बहुत ही कोशिशों के साथ, जुस्तजू के साथ, मेहनत के साथ और बेबाकाना अंदाज़ में और बिला झिझक छोटे छोटे तलबा ने, हिफ्ज़ के तलबा इकराम ने तकरीरें पेश की है। बहुत अच्छा महसूस हुआ है और तलबा की तकरीरें सुनकर इस बात का अंदाज़ा हुआ कि तलबा के असातिज़ा इकराम ने इनके पीछे कितनी मेहनतें की है। दिन रात लगा दिया है असातिज़ा इकराम ने और छोटे छोटे बच्चों ने बहुत ही जानदार अंदाज़ में तकरीरें पेश की है। बहुत दिल बाग बाग हुआ, बेइंतहा खुशी हुई है। दिल से दुआ निकली है कि अल्लाह ताला असातिज़ा की मेहनतों को कबूल करे और नाज़िम जामिया हज़रत मौलाना एहसनुद्दीन जाहिद साहब और उनके भाई साहब और दीगर असातिज़ा इकराम की जो यहाँ पर मेहनतें हैं, उनकी तमाम की मेहनतों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेहद कबूल करे, दुनिया और आखिरत में उसका बदला अता करे अल्लाह ताला, और आखिरत में ज़ख़ीरे आखिरत इनकी कोशिशों को बनाए अल्लाह ताला। जो लोग भी मदरसे के ताउन में शामिल है, अल्लाह ताला मैं दुआ करता हूँ कि उनको ताउन को भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेहद कबूल करे, क्योंकि उनके ताउन की वजह से जामिया आगे बढ़ रहा है। और जहाँ तक आवाज़ पहुँच रही है, मैं उनसे भी गुजारिश करता हूँ कि जो हज़रात जिस तरह से भी मदरसे का ताउन कर सकते हैं, बिल्कुल आगे बढ़ें, अपनी जान माल के ज़रिए, अपनी कोशिशों के ज़रिए और हिम्मत अफ़ज़ाई के ज़रिए हर तरह से आगे बढ़ के जामिया की ताउन फरमाएँ, मुआविन बने जामिया के और दारैन में जज़ाए खैर पाएँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। अल्हम्दुलिल्लाह, आज मदरसे रियाजुल इस्लाम में हाज़री हुई और तलबा के तकरीरी मुसाबिक़े को देखना हुआ। तलबा ने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतरीन मुज़ाहरा पेश किया। कमसिन तलबा 6-6, 7 साल की उम्र के जो तलबा हैं, उन्होंने बड़ी हिम्मत के साथ, बेबाकी के साथ अपनी तकरीरों को पेश किया। अल्लाह तबारक व तआला यहाँ की इंतज़ामिया को जज़ाए खैर अता फ़रमाए और जो हज़रात असातिज़े किराम ने इन तलबा को तैयार किया है,
اللہ تبارک و تعالی ان کی محنتوں کو بھی قبول فرمائے، اور عوام کو بھی چاہیے کہ اپنے بچوں کو اس طرح کے مدارس میں داخل کرائیں اور ان کی دینی تعلیم کا انتظام فرمائیں، اور ایسے اداروں کے ساتھ کھل کر تعاون فرمائیں، ہر اعتبار سے اپنا تعاون اس میں شامل کریں۔ اللہ تبارک و تعالی سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ پاک آپ تمام کو قبول فرمائے اور آپ کے یہاں بیٹھنے کو بھی قبول فرمائے۔ طلبہ عزیز، الحمدللہ آج ہم طلبہ جامعہ ریاض الاسلام کا انجمن تہذیب البیان کا سالانہ مسابقتی پروگرام جو منعقد ہوا اس میں بیٹھے ہوئے ہیں، جس کی صدارت حضرت استاد الاساتذہ صدر مدرس جامعہ اعظم حضرت مولانا سید روح الامین صاحب قاسمی دامت برکاتہم فرما رہے ہیں۔ حضرت کچھ دنوں سے ذرا علیل چل رہے ہیں، لیکن باوجود اس کے الحمدللہ آپ بھی 10 بجے تشریف لائے، 4 گھنٹے سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں آپ کا بھی بہت ممنون و مشکور ہوں، اور ہم تمام آپ دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کہ اللہ پاک آپ کا سایہ تادیر قائم دائم فرمائے اور آپ کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرمائے۔ اور اس کی سرپرستی میرے برادر مکرم اور ناظم جامعہ حضرت مولانا سید احسن الدین زاہد صاحب دامت برکاتہم جو سفر پر ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی سرپرستی کو پر کرنے کے لیے جامعہ کے قدیم استاد حضرت مولانا مولوی محمد حبیب الدین صاحب کو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سرپرستی کرنے کے لیے، تاکہ ہمارا پروگرام پورا مکمل طور پہ ہو جائے، اس واسطے آپ کو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجا۔ میں اس کے بعد دونوں حکم حضرات حضرت مفتی محمد مکرم صاحب قاسمی دامت برکاتہم استاد حدیث جامعہ اسلامیہ دارالعلوم حیدرآباد، اور حضرت مولانا مفتی محمد عنایت اللہ شریف صاحب دامت برکاتہم ناظم تعلیمات مدرسہ ریاض الجنہ راجندر نگر، ہم تمام جامعہ تمام طلبہ آپ کی دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور آپ نے بہت اچھی اچھی باتیں بتائی۔ اگر یہ باتوں کے اگر اوپر ہم عمل کریں گے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو مزید ترقیات سے نوازے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں تمام اساتذہ کا اور خصوصاً جو انجمن کے ذمہ دار ہے مفتی شریف صاحب دامت برکاتہم، اللہ پاک ان کو بھی قبول فرمائے، بہت ہی محنت کرتے ہیں انجمن کے سلسلے میں۔ اور اس کے اندر حضرت مولانا صلاح الدین صاحب جو ہمارے جامعہ کے استاد ہیں، دیگر تمام اساتذہ بھی کسی نہ کسی کام کے اندر شریک ہو کر پروگرام کو تکمیل تک اور پروگرام کو کامیاب بنانے میں پوری محنت کرتے ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام اساتذہ کو بھی قبول فرمائے۔ میں والد محترم حضرت مولانا سید اکبر الدین قاسمی رحمت اللہ علیہ کا اشعار ہم کیا ہمارا نام کیا، ہم کیا ہمارا نام کیا، ہم کیا ہمارا کام کیا، وہی سب کام کرتے ہیں نام ہمارا کرتے ہیں، وہی سب کام کرتے ہیں نام ہمارا کرتے ہیں۔ میں اللہ پاک سے بہت ہی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اللہ پاک نے ہم تمام کو قبول فرمایا، اور آگے بھی آپ تمام طلبہ کو اللہ پاک قبول فرمائے۔ اور حکم حضرات نے جو باتیں بتائی ہے واقعتاً میں وہ باتیں بہت اچھی ہے، انشاءاللہ طلبہ بھی اور ہم جامعہ کے جو ذمہ دار ہیں اس کے اوپر خصوصی توجہ فرمائیں گے انشاءاللہ العزیز۔ آگے جب بھی یہ سالانہ مسابقتی پروگرام ہوگا ان تمام باتوں کو انشاءاللہ ہم اس کے اندر بھرپور طریقے سے اس کے اندر ہم شامل کر لیں گے۔ اور اس کے بعد میں بات کو ختم کرتا ہوں، اس سے پہلے میں ہمارے دونوں حکم حضرات حضرت مولانا مفتی محمد مکرم محی الدین صاحب مدظ اللہ العالی کو مومنٹو پیش کرنے کے لیے صدر مدرس جامعہ اعظم سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ مفتی مکرم صاحب کو مومنٹو پیش کریں۔ حضرت مولانا عنایت اللہ شریف صاحب اسلامی دامت برکاتہم جی کو مومنٹو پیش کرنے کے لیے میں جامعہ کے سابق استاد اور قدیم استاد مولوی محمد حبیب الدین صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ عنایت اللہ شریف صاحب کو مومنٹو پیش کریں۔ جی چونکہ شروع میں 2 مہمان خصوصی ہمارے درمیان میں تھے، حضرت مولانا شیخ عبد القادر فرید قاسمی صاحب جو کچھ بیمار بھی ہیں اور ان کے والد صاحب بھی دواخانے میں شریک ہے، اسی لیے وہ آ کر اپنی حاضری دے کر اجازت لے کر گئے ہیں، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مہمان خصوصی حضرت مولانا محمد فصیح الدین صاحب نعمانی، الحمدللہ آپ بھی صبح 9 بجے بلکہ 8 بجے سے آپ الحمدللہ جامعہ تشریف لائے اور 9 بجے سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اللہ پاک سے میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک ان دونوں مہمان خصوصی قبول فرمائے اور آپ کے یہاں آنے کو قبول فرمائے،
اور آپ کو بھی صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرمائے. انشاءاللہ ابھی صدر مدرس جامعہ حاضہ کی دعا ہوگی، اس کے بعد اذان کے بعد ظہر کی نماز، انشاءاللہ اس کے بعد پھر ظہرانے کا انتظام ہوگا. میں تمام طلباء سے پھر ایک بار آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ نے بہت اچھا پروگرام کیا، بہت اچھا، جزاک اللہ خیر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. صدق اللہ العظیم. میں نبی کے دیوانے رو رو کے گزارا کرتے ہیں فرقت میں. فرقت میں نبی کے دیوانے رو رو کے گزارا کرتے ہیں. محبوب خدا کی دل دل میں تصویر اتارا کرتے ہیں فرقت میں. دیدار نبی کا شوق انہیں جب جب بھی کبھی تڑپاتا ہے. دیدار نبی کا شوق انہیں جب جب بھی کبھی تڑپاتا ہے. گردن کو جھکا کر وہ اپنی روضے کا نظارہ کرتے ہیں فرقت میں. جب یاد نبی کی آتی ہے جذبات میں دل بھر جاتا ہے. جب یاد نبی کی آتی ہے جذبات میں دل بھر جاتا ہے. اس وقت مدینے کی جانب منہ کرے
فرقت میں نبی کے دیوانے رو رو کے گزارا کرتے ہیں فرقت میں.